अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामीन किराम, पत्मियों कैंसो दोहों पेट वीडियो गर्दिश करा सोशल मीडिया पे, यमिक खुलास यह कि मौलाना मुफ्ती मुज़फ़्फ़र हुसैन कासमी दामद बरकातुहुम आलिया उमन पे इल्ज़ाम इवान लगाना कि मुफ्ती सोब हसा वोन कि अगर सा तुम करो कह सवाल हदीस मानवा किन अबू हनीफा मानो, तो मौलाना मुफ्ती मुज़फ़्फ़र हुसैन कासमी सोबो वोन तुम मुंजो अबू हनीफा, तुम दपजोस उस मानो अबू हनीफा, हदीस मानो न कह। तो बह कर तुंदिस खदमत मज अर्ज, यह बिल्कुल बातिल इल्ज़ाम, बिल्कुल अपुज इल्ज़ाम लगान आमुत मुफ्ती सोबस पे, तिकाज कि यमन यह दाल पकावी, यमन सोशल मीडिया पे व्यूज कमावी, तुम हरकत करान। तो मौलाना मुफ्ती मुज़फ़्फ़र सोबन बिल्कुल तन यह मतलब कि ना फरमोक तमो यह, तो तुमन हुंद मतलब क्या तुम क्या यसा वन अवामस, गोड़ बोजतो तो यह वीडियो क्लिप यू नफर वना क्या गैर मुकल्लिद। लक़ब छुस शेखुल हदीस, लक़ब छुस शेखुल हदीस। वहाँ करस बह पोस्टमार्टम यह क्या वनान। अगर तुम यह पृछनस, अगर तुम यह पृछनस तुम मानिवा हदीस किन तुम मानिव इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह, प्रायु न कह तुम मोनो न सो कह नई दलील वनान दपनक तुम वन बह मान अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह, बह मान हदीस। तो बोज तुम ज़ुहर मलिक गैर मुकल्लिद सोब क्या वना कि मौलाना मुफ्ती मुज़फ़्फ़र सोबन वोन अस मानो, तुम वनजो अस मानो अबू हनीफा, हदीस मानो न। वह कोता दुख कौमस दिवान, कोता अपुज वना। मुफ्ती मुज़फ़्फ़र सोबन क्या फरमाया, तम सुन मतलब क्या गोड़ बोज तुम सह कतर में कतर से क्या वन बह कुस मान हजरत इमाम हदीस से क्या कर इनकार कर ना, हदीस कलस पे, अलबत् अम हदीस मतलब कस बस बह अबू हनीफा से प्रस न सह कुछ प्रसो कस तिकाज महर प्रस कह प्रस। तो बोज तुम मौलाना मुफ्ती मुज़फ़्फ़र सोबन वन क्या मतलब क्या, लेकिन यम कत अंदाज मज कोर कौमस पेश, कोता अपुज वना, कोता दुख पन्निस कौमस दिवान, कसा गुमराही फैलावान। और फलानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, अब जेरिस पे अल्लाह ताला सज लानत। और हालांकि अहंद गैर मुकल्लिदन हंद जिठ हाफिज याह्या नूरपुरी, इथे पे तुमन हंद बाकी जिठ, हालांकि अगर अत कड़ो यह मतलब मुफ्ती मुज़फ़्फ़र सोब सा यसान वन कि अबू हनीफा मानून हदीस मो मानू कहीं, तेल इल्ज़ाम उल्ट गसान अहंदन जिठन पे क्याज अहंद जिठ फरमावा अगर वाज़ेह कुरान आयत ब्रोह कन गैर मुकल्लिदन अहल हदीस पानस पन्निस पानस वनन वल तुम वना कि अगर वाज़ेह कुरान आयत ब्रोह कन और वाज़ेह माने तत, लेकिन रटो फहम माने पन्न असलाफन हुंद, पनुन रटो न पनुन चलावो न, क्याज अस मा नेर सान चूंट शाउन दिमाग, अस मा सोचो गलत, अस मा कड़ो तत गलत फहम, यह सान असलाफो फहम आसो कोड़मुत, यह सान असलाफ माने आसन कड़ा, अस कड़ो तथि पे अमल। तेल तमो तो वोनमुत, हालांकि मुफ्ती सोबन कर हदीस कत, तुमो कर कुरान कत, सह वीडियो तो वुचतो गो तुम। यहाँ तक कहता हूँ कि अगर मुझे कोई कुरान मुकद्दस की 1000 आयात बय्यिनात पेश करे और वो अपने मतलब में बिल्कुल वाज़ेह हो, यानी वो मसला उनसे वाज़ेह तौर पर साबित हो रहा हो, मगर सलफ सालीन ने वो मसला उनसे साबित ना किया हो या उसके खिलाफ मसला साबित किया हो, तो मैं ये कहूंगा कि कुरान तो हक है, लेकिन मेरा फाहम सही नहीं, फाहम मुहद्दिसीन या इमादीन का सही है। जी बिल्कुल, ये एक बुनियादी खुसूसियत है। तो क्या फरमाओ तुम वीडियो मज बोजमुत, क्या यह इल्ज़ाम हेकवा उमन तो लगे अहंदन जिठन कि उमो वोनुक अगर अस नश वाज़ेह कह चीज तम पत रटो फहम सल्फ सालिहिन, तम पत मानो सल्फ सालिहिन, बह दप ना मे मोन फहम सही कह, मे माने कोड़मुत गलत। यह यसान मुफ्ती मुज़फ़्फ़र सोब वन, अगर वनो मुज़फ़्फ़र सोबन वोन नसा हदीस करो इनकार, अबू हनीफा वोन, तेल वोन यम त कुरान आयत करो इनकार, तुम मानो सल्फ सालिहिन हुंद, तेल गैर मुकल्लिद हजरत वन यह उस्ताद हम तो तेली वन।
اَتھ چھُنہ تیٚلہِ مطلب حظ نیران یی تو مگر أسۍ دَپو نہ مطلب چھُنہٕ اَتھ یہِ کینٛہہ أسۍ کَرو نہٕ أہٕنٛدۍ پٲٹھۍ سُہ خیانت کینٛہہ أسۍ دَپو مطلب چھُ اُہُنٛد یہِ کہِ اگر اَسہِ کینٛہہ پَرو کینٛہہ قرآن پَرو حدیٖث پَرو یُس تَتھ حدیٖث مطلب اسلافو بیان آسہِ کوٚرمُت فقہاے کرامو آسیٚکھ بیان کوٚرمُت أسۍ مانو سُے مانے پَنٕنۍ عقل پَنُن مطلب کَڑوس نہٕ یی مطلب اوس مُفتی مُظفر حُسین قاسمی صٲبُن دامت برکاتہُم عالیہن کہِ اگر تۄہہِ کانٛہہ سوال کٔرِو حدیٖث مانکھا کِنہٕ ابوٗ حنیٖفہ مانکھ تُہۍ دٔپزیوس ابوٗ حنیٖفہ حدیٖث چھِ مےٚ تالہِ پٮ۪ٹھ لیکِن اَتھ یہِ مطلب چھُ سُہ کُس کَرِ بیان سُہ نِمَن بہٕ ابوٗ حنیٖفہَس نِش بہٕ دَپَس مےٚ وَن حظ اَمیُک مطلب لیکِن عام نفرَس نہٕ مٲہرِس پِرٛژھو یِہوٚے اوس مُفتی مُظفر صٲبُن تہِ مطلب حظ لیکِن تُہۍ وٕچھِو خیانت کۭژاہ چھِ کَران اچھا یہِ گٔے اَکھ کَتھ دوٚیِم اِلزام کیٛاہ چھِ لگاوان ظہوٗر مٔلِک المدنی غٲر مُقلِد صٲب تِم چھِ وَنان مُفتی صٲبُن فرمو أکِس جایہِ کہِ بُخاری شریٖفَس منٛز چھُ حدیٖث سعد بِن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھُ فرماوان کہِ حضوٗر علیہ السلام آیہِ مےٚ عیادت کَرنہِ بہٕ اوسُس بٮ۪مار اور مےٚ فرمو حضوٗر علیہ السلامَس بہٕ حظ کَرٕ ہا پَنُن سورُے مال ؤسِیت حضوٗر علیہ السلامو دیُت نہٕ اِجازت کینٛہہ تِمو کوٚرُم منع تَمہِ پَتہٕ ووٚن مےٚ تیٚلہِ حظ کَرٕ بہٕ نٮ۪صبہٕ حضوٗر علیہ السلامَن کوٚر منع تَمہِ پَتہٕ ووٚن مےٚ 1/3 یعنی 3/4 حِصہٕ حضوٗر علیہ السلامَن دیُت مےٚ اِجازت اَتھ اور دوٚپُکھ یہِ تہِ چھِ چانہِ خٲطرٕ کٲفی اور قانوٗن تہِ بَنیٛا یِہوٚے ییٚمہِ حدیٖث تَل بَنیٛا قانوٗن تہِ یورٕ اور یی توٚر اَسہِ سَمٕجھ لیکِن پَتہٕ چھِ فرماوان مُفتی مُظفر صٲب أکِس موقعس پٮ۪ٹھ کٔر حضوٗر پاک صلی اللہ علیہ وسلم چندٕچ أپیٖل اور تمام صاحب صٲبَن کٔرٕن أپیٖل اور اَتھ منٛز اوس حضرت ابوٗ بکر صدیٖق رضی اللہ تعالیٰ عنہُ یِمو اوٚنُکھ سورُے گرِ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہُن اوٚن نٮ۪صبہٕ مُفتی صٲب ٲسۍ وَنان اگر قانوٗن بَنیٛا 1/3 حضرت ابوٗ بکر صدیٖق رضی اللہ تعالیٰ عنہُن کِتھ پٲٹھۍ اوٚن سورُے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہُن کِتھ پٲٹھۍ اوٚن نٮ۪صبہٕ ییٚتے یِم سعد بِن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہُن تہِ یی فرمایے بہٕ حظ دِمہٕ ہا سورُے أمِس کیٛازِ آو منع کَرنہٕ یہِ ووٚن مُفتی مُظفر صٲبو پَتہٕ ٲسۍ تِم فرماوان ؤنِو سا ابوٗ بکر مانوا کِنہٕ حدیٖث مٲنِو یہِ کوٚر مُفتی صٲبَن عوامَس منٛز پیش کہِ گژھان کیٛاہ چھِ آز یِمو نیوٗکھ تَتھ تہِ غلط مطلب تَتھ تہِ گوٚنُکھ بوہتان کہِ مُفتی مُظفر صٲب یہِ چھِ پنٛنِس پانَس شیخ الحدیٖث وَنان یِمَن سا چھِنہٕ اِتہِ پتہ کِہیٖنۍ کہِ ہِب کیٛاہ گوٚو اور ؤسِت کیٛاہ گوٚو ہِبٕکۍ مسٲیِل ہسا چھِ الگ اور ؤسِیتٕکۍ مسٲیِل ہسا چھِ الگ یہِ چھُ یِہُنٛد فرماوُن اگر یِمَن عقل آسہِ مُفتی مُظفر صٲبُن یُس کَتھ فرمو بُخاری شریٖفُک اور یُس تٔمۍ صدقُک ہِبہٕ رلو ؤسِیتہٕ سۭتۍ سُہ رلووُکھ نہٕ پانَے کینٛہہ تَتھ چھِ وجہ یہِ کہِ مُسلِم شریٖفسٕے منٛز چھِ حدیٖث یِہوٚے سعد بِن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہُ سُنٛد اَتھ منٛز چھِ تھوڑا بہت زیٹھٕے پَہَن رِوایت اَتھ منٛز چھِ لفظ گٔمٕتۍ اِستعمال سعد بِن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہُ چھُ فرماوان کہِ مےٚ حظ چھِ اَکٕے کوٗر بہٕ حظ کَرٕ ہا پَنُن سورُے مال صدقہٕ سُہ چھِ خۄدایَن کٔرمٕژ پنٛنہِ گَرٕ آباد اور لفظ کیٛاہ چھِ افا تصدقو چھِ لفظ یعنی کہِ بہٕ کَرٕ ہا صدقہٕ اگر حضوٗر پاک صلی اللہ علیہ وسلمَس أمِس صدقہٕ نِش منع کوٚر سورُے دِنہٕ خٲطرٕ یا نٮ۪صبہٕ دِنہٕ خٲطرٕ اور قانوٗن چھُ 1/3 حضرت ابوٗ بکر صدیٖقن کِتھ پٲٹھۍ اوٚن سورُے تٔمِس تہِ اوس پٔتۍ کِنۍ عیال یِتھ پٲٹھۍ سعد بِن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہُ فرمو حضوٗر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ژےٚ چھِ پٔتۍ کِنۍ عیال سورُے مےٚ دِژٕ أمِس تہِ اوس عیال یا حضرت عمرن دیُت نٮ۪صبہٕ تٔمِس تہِ اوس عیال مسلہٕ اوس نہٕ اَصلی مُفتی صٲبُن یہِ عوامَس منٛز وَننہٕ کینٛہہ مسلہٕ چھُ بِلکُل صحیح کہِ ہِب گوٚو الگ تہٕ ؤسِیت گٔے الگ مُفتی صٲب اوس یِوان یَژھان سَمجھاوُن اگر یِمَن عقل آسہِ ہے اگر یِمَن أہنٛدٮ۪ن عقلَن پٮ۪ٹھ پَردٕ آسہِ ہے نہٕ کینٛہہ مسلہٕ اوس اَصلی مُفتی صٲب اوس نہٕ یَژھان وَنُن کہِ ہِب تہٕ ؤسِیت نام گوٚو اَکُے مُفتی صٲب اوس یَژھان عوامَس کَرُن ہُشار تَتھ سۭتۍ ٲسۍ نہٕ عُلما کینٛہہ تَتھ سۭتۍ ٲسۍ عام لُکھ تہٕ مُفتی صٲبَس کَتہِ اوس تیوٗت ٹایم سُہ بیٚیہِ سَمجھاونہِ مُفتی صٲب اوس یَژھان یی سَمجھاوُن یِم آز فِتنہٕ چھِ برپا گٔمٕتۍ اِنجیٖنر علی مِرزا چھِ گامدی چھِ یِم چھِ اِنکارِ حدیٖث بَنیمٕتۍ مثلاً جاوید احمد گامدی چھِ اِنکارِ حدیٖث کَران اور گامدی یُس ہیوٗ نفر گامدی یُس ہیوٗ لٔڑکہٕ پٮ۪نٛٹَس کِس پٔتکِس چندَس منٛز بُخاری شریٖف تھٲیِتھ ہیوٗ نفر ییٚمہِ ساتہٕ تِم حدیٖث پَرِ تٔمِس کَتہِ چھِ ییٖژ فٕرصت ہِبہٕ کیٛاہ گوٚو تہٕ ؤسِیت کیٛاہ گٔے سُہ کیٛاہ نی اَتھ مطلب اور سُے گژھِ پگاہ کھڑا عوامَس منٛز کٲنٛسہِ لٔڑکَس نِش یا کٲنٛسہِ تہِ نِش دَپٮ۪س وَن سا ہورٕ بَنوونَے حضوٗر پاک صلی اللہ علیہ وسلمَن قانوٗن کہِ 1/3 یورٕ چھِ حضرت ابوٗ بکر صدیٖق سورُے دِوان وَن سا ابوٗ بکر مانا عمر مانکھا کِنہٕ حدیٖث مانا تٔمۍ سُنٛد جواب آسہِ اَکُے بہٕ مانَن نہٕ ابوٗ بکر کینٛہہ بہٕ مانَن حدیٖث گوٚو اَتی کوٚرُن ابوٗ بکر صدیٖق رضی اللہ تعالیٰ عنہُس تِمو اِنکار اَتی کوٚرُن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہُس اِنکار مُفتی صٲب اوس یَژھان یی عوامَس وَنُن کہِ تُہۍ مہٕ ٲسِو پریشان گژھان اگر تۄہہِ کانٛہہ حدیٖث ہٲیِو تُہۍ ٲسِو دَپان
बह मान अबू हनीफाई और हदीस मे ताल पे अत क्या कर इन वन बह अबू हनीफास नश बह दप तमिस मे समझो मतलब यह मुफ्ती सोबन मकसद। तो तवे कोर मुफ्ती सोबन यह बयान अवाम समझान मूजूब कि आज स्कॉलर दामत आज सन नौजवान पेंट किस पतमिस चंदस मज बुखारी शरीफ थत वन अबू हनीफा कुछ हदीस पाकस मज अबू हनीफा गलत वोनमुत हालांकि यह वन सह शख्स वन यह कत अबू हनीफा या जाए खता गोमुत यम इल्मिक तमाम समंदर आसन चमत आम नफर आम मुफ्ती तह हेक वनित क्या तमिस गछ तीचा नॉलेज आसनी तूता इल्म आसन तमाम अहादीस चथ आसन तमाम अहादीस हाफिज आसन सू नफर हेक दावा कर अबू हनीफा या जाए गलत गमज आम नफर कत वन आम नफर कुछ बन मुजतहिद सान तीज जसारत और तमिस तूत इल्म अमि मौजूद वे मुफ्ती सोबन तिक मुफ्ती सोब तमाम फितन पे अजकन पे नजर नत मुफ्ती सोबस पता हिब क्या गो तो और वसीयत क्या गई। और दोम चीज़ पे दिजे मुफ्ती सोबन तवे मिसाल सह बह अमिस ज़हूर अहमद मलिक सोबस गैर मुकल्दस तो करान यह सवाल कि अगर यी मानो अबू हनीफा मानो न कि हदीस मानो इमाम बुखारी मानो न कि हदीस मानो बिल फर्ज अमसी ज़हूर अहमद मलिक गैर मुकल्लिद सोबस बह प्रसान कि बुखारी शरीफस मज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोक तो हेकू स्क्रीनस पे मुलाखजा तक कि कुरान मकलो 7 दोन अंदर अंदर कह यानी यम कुरान 7 दोन अंदर अंदर मकलो न कह यानी कि 7 दोन अंदर यानी कि कम टाइमस मज मकलोन 3 दोन मज 4 दोन मज 5 दोन मज अम कोर कुरान हक अदा कह। और इथे पे अबू दाऊद शरीफस मज हदीस हुजूर अलैहिस्सलाम फरमो यम 3 दोन अंदर अंदर कुरान खत्म कोर न कह अम समझू न कुरान अम कोर कुरान हक अदा। लेकिन ज़हूर अहमद मदनी सोबस करा बह सवाल अगर तुम इमाम बुखारी रहमुल्लाह सीरत आसो पर्मज तम दोस दून ज पार पारान और इमाम शाफी अलैहि रहमा दोस परान कम से कम 2 कुरान और रेतस तम 60 कुरान पारान माह रमजानस मे वन तो अमो कोर अत हदीस पे अमल किन उमन पत इमाम शाफी ना यह हदीस पाए तमो कोर हदीस खिलाफ इमाम बुखारी अगर हदीस अन बुखारी शरीफ मज तेल क्या हदीस खिलाफ कर मसल सह मसल अत हदीस क्या बदल मतलब यम असलाफ वन यम फुकाह किराम वन न आम नफर हेक समझित कह। और बो तह ती वन अत क्या जवाब दियो तुम यह मुफ्ती सोबन मसल अगर तुम इस सिचुएशन कुन सात पेश हो इमाम बुखारी वो बासो तुम टकरावान हदीस सत इमाम अबू हनीफा बासो तुम अम सुन मसल टकरावान हदीस सत तुम हदीस शरीफ वन कस इल्मस नश या हदीस शरीफ तुलियो वन अबू हनीफा सी मे आन यह हदीस समझ कह। चलो अस हेको तौर वातित आज कह मुफ्ती सोब सी वनो मे बासान यह हदीस टकरावान अबू हनीफा यथ सत अबू हनीफा इत पे फरमोत हदीस इत पे मे वन अत क्या जवाब। लेकिन इल्मन प्रसोन कह पाने करो मुताला पन अकल चलो दीनस मज और पत वनो अबू हनीफा कौन है साहबी कौन है फलां कौन है। और यह मुफ्ती सोबन मसल यह मुफ्ती सोबन मतलब कि अवाम कुछ वजम आज क्या मुफ्ती सोब पूर अवामस पे नजर अगर न तुम कह लेकिन मुफ्ती सोब अलहमदुल्ला सरसी अवामस पे पूर पे नजर बल्कि दुनिया पे नजर दुनिया कोत वोतमुत अगर न तुम पता कह लेकिन मुफ्ती सोब अम नश बाखबर तुम अगर बेखबर छो कि फितन कत बर्पा गमत आज और कमन कमन फितन मज नौजवान मुबतला गमत आज ब्या गवर शायद द्रामुत तमन तथ फितनस मज मुबतला तो मुफ्ती सोबन यह मद नजर थत आज कम फितन और लुकन जिम्मेदारी क्या चूँकि तथस मजमू मुफ्ती सोबस बुथ बे नौजवानन हुंद और तथ मज इलम कि मुफ्ती सोब करे तेल वाजे मतलब बयान कि हिब क्या गो तो हु क्या गो तम मौजूद पे मुफ्ती सोबस वन कि आम नफर हेक समझित हिब क्या गो वसीयत क्या गो अगर सह तुल कर हिब किस हदीस होत पे फिट ये पे फिट हिबुक कर वसीयतस पे वसीयत कर हिबिस पे सह कड़ मतलब बदल यह मुफ्ती सोबन मतलब। लेकिन तुम क्या करो तुम करो इस तवील अल्लाह ताला बचैन अल्लाह ताला कर रहम मुफ्ती सोबन मतलब क्या वन मतलब क्या मगर तुम सुनू अवामस तिस मुफ्ती सोब कत तवील कर कि अवाम सुनू तुम यह मान खतर मजबूर कर कि मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन कासमी सोब और यम हनफी वल सा गुमराह और यम वन हदीस त्रोन अबू हनीफा मानिन और पत वन पत करो सह तवील कि यह शैतान सज कम यम कथ कर तुम पे गो सोचुन अस प्रेन वन बुजुर्ग सन वन बेकलस लोर हथा अकलस अकी कथा तुम मदीना यूनिवर्सिटी हंद आलिम फारिग तुम कम से कम तुम गो समझ तर मुफ्ती मुजफ्फर सोबन मतलब क्या अगर तुम समझ कि फोन कर मगर तुम अमामस मज मुफ्ती मुजफ्फर सोबन यह कत वातन यह जहर यह अंदर और यह जहर क्या अंदर यह मे पता
تۄہہِ یُس کِتاب لیٚچھو موزن مساہَس پٮ۪ٹھ پَتہٕ ییٚلہِ مُفتی مُظفر صٲبن مسا علی الخُفینَس تۄہہِ جواب دِتوٗ آز گٔے ییٖتۍ ؤری وٕنہِ ہیٚکِو نہٕ تۄہہِ جواب دِتھ کِہیٖنۍ دراصل چھُو تۄہہِ سُے زہر أنٛدرٕ تَوَے چھُو تُہۍ بے فضوٗل کَتھ کَران تَوَے کوٚروٕ تۄہہِ پَنُن عوام گُمراہ مُفتی صٲبَس خِلاف بَٹکووُ تۄہہِ پَنُن عوام غرض چھِ مےٚ باسان یی اور یی تہِ آسہِ کیٛازِ تُہۍ کٔرِو نہٕ تہِ یِژھ کَتھ کینٛہہ اگر تُہۍ عٲلِم ٲسِو تۄہہِ منٛز گژھِ اخلاق آسٕنۍ گوٚو غرض چھُ وَنان بہٕ کَرٕ پوسٹ ماٹَم کَتھ کٔرِو پوسٹ ماٹَم سُہ اوس کیٛاہ تام نٔدِ دٔلیٖل وَنان اوہو گۄڈٕ گٔژھِو تۄہہِ پَتہ آسٕنۍ یہِ چھِ مِزاجہِ نبوٗوت کیٛاہ مِزاجہِ نبوٗوت چھِ یہِ کہِ حضوٗر صلی اللہُ علیہ وسلم ٲسۍ ہمیشہِ مِثال دِوان تِم ٲسۍ ہمیشہِ کَران کَتھ گۄڈٕ ٲسۍ دِوان مِثال قۄرانہِ پاکَس منٛز چھِ اللہ تعالیٰ ہَن دِژمٕژ مِثال پَتہٕ کٔرمٕژ کانٛہہ کَتھ بیان حضوٗر علیہ السلامَن ہُنٛد مِزاج اوس یہِ کہِ تِم ٲسۍ گۄڈٕ مِثال دِوان صاحب صٲبُن پَتہٕ ٲسِکھ سَمجھاوان کَتھ مُفتی صٲبُن یُس سُہ نٲدِس دِلہِ دِژ سُہ اوس سُہ مِثال دِوان عوامَس وَنان کہِ مٲہرٕ سٕنٛز کَتھ مٲنِو سُہ اوس سُہ مِثال دِوان اگر تۄہہِ پوٗرٕ ویٖڈیو آسیو بوٗزمُت سُہ اوس نہٕ نٲدِ دٔلیٖل وَنان کینٛہہ اور مٮ۪مبر چھِنہٕ نٲدِ دٔلیٖل خٲطرٕ کینٛہہ سُہ اوس مُفتی صٲب مِثال دِوان گۄڈٕ ٲسِو کَم سے کَم تُہۍ پنٛنِس پانَس عٲلِم چھِو وَنان تۄہہِ چھُو نا مُطالعہ کوٚرمُت احادیٖثَن منٛز کۭژَن جایَن چھِ حضوٗر علیہ السلامَن صاحب صٲبَن گۄڈٕ مِثال دِژمٕژ پَتہٕ کَتھ سَمجھٲمٕژ مُفتی صٲب تہِ ٲسۍ مِثال دِوان لہٰذا بہٕ چھُسو تۄہہِ یہِ گُزٲرِش کَران گۄڈٕ ٲسِو وارٕ بوزان گۄڈٕ ٲسِو سَمجھان بوزان ٲسِو کہِ مُفتی صٲبنٕے کَتھ ؤنۍ کیٛازِ ؤنۍ کَتھ عنوانَس پٮ۪ٹھ ؤنۍ تو یہِ چھِ میٛٲنۍ گُزٲرِش کہِ یِتھَے پٲٹھۍ ہُشہِ مُشے ٲسۍزیو نہٕ کَتھ پَکناوان برٛونٛہہ کُن کینٛہہ کیٛازِ اَتھ بارَس منٛز چھُ اللہ تعالیٰ تہِ فرماوان کہِ کُنہِ تہِ کَتھِ ٲسِو گۄڈٕ تحقیٖق کَران پَتہٕ ٲسِو سُہ برٛونٛہہ کُن واتناوان یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھِو تۄہہِ وٕچھ مُشے ویٖڈیو تہٕ اور یہِ سَمٕجھ یوت تی کوٚرُو بیان اور یہِ چھُنہٕ تُہۍ یَتھ منٛز تہِ کَران کینٛہہ یہِ چھُو تُہۍ کَران احادیٖثَن منٛز تہِ یہِ سَمٕجھ یوت تی کوٚرُو بیان وٕچھِو کانٛہہ حدیٖث پاکَس منٛز کانٛہہ چیٖز آمُت یورٕ وٕچھِو ابوٗ حنیٖفاہَس سۭتۍ ٹَکراوان تہٕ معاذ اللہ ابوٗ حنیٖفا چھِ غلط اور حدیٖث چھِ صحیح ابوٗ حنیٖفاہَن چھُ کوٚرمُت حدیٖث خِلاف معاذ اللہ یی چھُو تُہۍ سَمجھان حالانکہِ تۄہہِ چھُنہٕ اگر تُہۍ باقٕے احادیٖث ابوٗ حنیٖفا ہٕنٛدۍ دلٲیل تہِ ٲسِو پَران تِمو اگر کُنہِ چیٖزَس مَنع کوٚر کُنہِ ووٚنُکھ صحیح اور یورٕ آسہِ یہِ بظٲہِر احادیٖث ٹَکراوان اَتھ کیٛاہ مطلب چھِ بہٕ کَرٕ تلاش بہٕ کَرٕ تحقیٖق مگر سُہ تحقیٖق مِزاج وٕچھ مےٚ نہ یہِ پیوٚو بٕتھِ تی کٔرِو یہِ پیوٚو یہِ وٕچھ تہٕ تٔتھی پٮ۪ٹھ عمل کَم سے کَم تُہۍ عٲلِم چھُو تۄہہِ ییٖژ ہَن آسیو پَتہ اصوٗلی حدیٖث باقٕے تۄہہِ پٔرِو تۄہہِ مدیٖنہ یونیورسٹی ہُنٛد عٲلِم آسیو تۄہہِ منٛز گژھِ نہ ییٖژ تِن کامَن سٮ۪نٕس آسٕنۍ کینٛہہ لہٰذا بہٕ چھُسو تۄہہِ موتبانہ گُزٲرِش کَران کہِ اور مےٚ چھِ اُمید کہِ آیِنٛدٕ کٔرِو نہٕ تُہۍ یِژھ حرکت کینٛہہ تِکیٛازِ کہِ یِتھ پٲٹھۍ چھِ عوامَس پٮ۪ٹھ غلط اثرات پٮ۪وان عوام چھِ غلط سَمجھان اور اَمیُک گُناہ چھُ پَتہٕ تۄہہِ حظ تو باقٕے اللہ تعالیٰ دِیِن وَنہٕ کھۄتہٕ زیادٕ عملہِ ہُنٛد توفیٖق